बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सरदार ज़ुहैब एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से हो। कुछ रनडाउन्स आज के व्लॉग के आपके साथ शेयर करता चलूँ, दैन हम प्रॉपर व्लॉग की तरफ इंशाल्लाह बढ़ेंगे। इमरान खान साहब ने जेल से एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी है, बिग स्टेटमेंट फ्रॉम इमरान खान। लेटली हमने सुना, उसके बारे में बात करेंगे। क्या उनकी स्टेटमेंट है? बेसिकली उन्होंने फ़तह मक्का की एक मिसाल दे के एक स्टेटमेंट रखी है। एक लीनियंसी पहली दफ़ा इमरान खान साहब के हमने देखी है कि उन्होंने दिखाई है। और फिर बात करेंगे हम मौलाना साहब की। मौलाना साहब आजकल ख़बरों में छाए हुए हैं। मुख्तलिफ उनके कभी कोई बयान सामने आता है। उन्होंने अभी तक तो जिस चीज़ को क्लेरिफाई किया है, जिसको डिनाई नहीं किया, वो एक बयान ये है जनाब के मौलाना साहब ने ये कहा कि मैं नून लीग से और इस हुकूमत से जो बनने जा रही है उससे मेरा किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं है, और उससे लाताल्लुक़ी का इजहार किया। और आज की जो तीसरी बात हम करेंगे वो जीडीए की बात करेंगे। और उनका एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट आज सामने आया। आज 16 तारीख है और आज उनका एक बहुत बड़ा एक प्रोटेस्ट देखने में आया, उसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले इमरान खान साहब की बात करेंगे। एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट, एक डिफरेंट पैरा क्लियरली हमने देखा है। और एक चीज़ और के डिफरेंट रहनुमा जो पीटीआई के ऑन वेटिंग थे सिंस बिफोर द इलेक्शंस, वो वेट कर रहे थे कि उनको इमरान खान साहब से मिलने दिया जाए। उनके लॉयर्स के अलावा जो ये बैरिस्टर गौहर साहब थे, या उनके अलावा ज़्यादा लोगों को इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया जा रहा था। बट अब काफ़ी सारे आज लोग, जैसे मैं ज़िक्र करूँ कुछ ऐसे रहनुमाओं का जिनमें चेदा असद कैसर साहब की मुलाकात हुई, गंडापुर साहब की मुलाकात हुई, बैरिस्टर सैफ साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, ये दो लोग तो खैर मिलते ही रहते हैं, लेकिन बैरिस्टर खोसा साहब ये भी आज उनसे मिले हैं। और आमिर डोगर साहब की मैं बात करता चलूँ कि मुल्तान में जिस शख्सियत ने शिकस्त दे दी जनाब जहांगीर तरीन साहब को तकरीबन 1 लाख की लीड से, और भागने पे मजबूर कर दिया सियासत से, उस इंसान से आज इमरान खान साहब की मुलाकात हुई। आमिर डोगर साहब इज़ अ वेरी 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 गुड स्ट्रेंथ ऑफ पीटीआई, और उनकी भी मुलाकात हुई। काफ़ी सारे लोग आज इमरान खान साहब से मिले हैं जो काफ़ी अरसे से डिनाइल थे। इसके बारे में भी कुछ मुख्तलिफ बातें सामने आएंगी, अलग से एक व्लॉग करेंगे, उसके बारे में आपको बताएंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। और खैर बाहर आके जो बैरिस्टर सैफ साहब ने कहा जी कि हम अपोजिशन में बैठेंगे। उन्होंने एक तो पंजाब असम्बली के लिए कहा कि क्लियरली हमें इंस्ट्रक्शंस हैं कि हम अपोजिशन में बैठेंगे, और एज़ वेल एज़ नेशनल असम्बली में भी हम अपोजिशन में बैठने को तरजीह देंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता, थोड़ा सा मुझे एक ट्विस्ट नज़र आ रही, चेंज नज़र आ रहे, ये इसको बताते चले कि एक सरप्राइज़ नज़र आ रहे हैं, और उसके बारे में इंशाल्लाह मैं एक व्लॉग करूँगा। मुझे ये ऐसा नहीं लगता कि वो दोनों आराम से अपोजिशन में बैठ जाएंगे। एक ट्विस्ट है, एक चेंज ज़रूर है इसमें। और खैर इसमें एक बड़ी बात ये भी है कि इमरान खान साहब को हो सकता है कि उनको उनके तमाम मुकदमात से बरी कर दिया जाए या ज़मानत दे दी जाए, और जल्द वो रिहा होकर अपने घर तशरीफ़ ले जाएं। और कुछ बारे ऐसी कुछ खबरें पहले भी आ रही हैं कि वो ले जा चुके हैं, या ऐसा है तो ऐसा नहीं है। वो अपने अभी अडयाला जेल में आज मुख्तलिफ रहनुमाओं की उनसे मुलाकात हुई, तो इस चीज़ का ये जो खबर चल रही थी कि इमरान खान साहब अपने बनी गाला तशरीफ़ ले गए, तो ऐसी कोई खबर नहीं है, और इसके बारे में ये क्लैरिफिकेशन ज़रूर आ गई। इसके बारे में बात करेंगे। खैर इस एक और डेवलपमेंट जो लेटली मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ, वो है मौलाना साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब बड़े आजकल एक्टिव हैं। पहले तो अचानक से वो एक्टिव हो गए, 3 दिन तक तो वो खामोश रहे, लेकिन उसके बाद अचानक से उन्होंने जो उनकी मीटिंग हुई थी नून लीग के साथ, उसके बाद से फ़ौरन दूसरे दिन उनकी मजलिस आमला ने, या जो भी कोई सिलसिला है, उनने ये कहा जी हम इस गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम कतई तौर पे इस गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं बनेंगे, और हमारा इस गवर्नमेंट से कोई लेना देना नहीं, ये मौलाना साहब ने कहा। और उसके बारे में उन्होंने, और इसके अलावा उन्होंने 1-2 स्टेटमेंट्स ऐसी दी हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट्स उनकी ये आई कि एक तो पीटीआई के साथ उनकी एक फ़ज़ा जो ग्राउंड बना, और उसके बाद असद कैसर साहब उनसे मुलाकात भी की, जो इकट्ठे अगेंस्ट द रिगिंग उनकी जो पॉलिसी है उसके बारे में बात भी हुई।
اور آپ سب لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ بھی ہے کہ مولانا صاحب اور پی ٹی آئی مل کے اس اگینسٹ الیکشن ریگنگ کے وہ ایک اسٹرائک کرنے جا رہے ہیں. لیکن ایک چیز مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ مولانا صاحب تو کے پی کے سے بیسکلی ان کی نشستیں تھیں اور وہ وہاں سے لاس کر رہے ہیں, تو پھر وہ اسٹرائک پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے پی ٹی آئی کے اگینسٹ کر رہے ہیں کہ انہوں نے نشستیں نہیں دیں یا کیا. یہ بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی کہ مولانا صاحب یہ کیا. خیر اس کے بارے میں بات کریں گے, لیکن ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ یہ کہ مولانا صاحب نے کچھ ملٹری بیوروکریٹس کا نام لیا ہے, ایکس ملٹری بیوروکریٹس, جن میں جنرل باجوہ صاحب اور فیض حمید صاحب ہیں. یہ دو بندوں کا نام لے کے انہوں نے کہا کہ عمران خان کی گورنمنٹ جو نو کانفیڈنس دیا تھا وہ ان دو آدمیوں نے کروایا. پھر کچھ ذرائع کے مطابق باجوہ صاحب نے بھی اور فیض حمید صاحب نے بھی, بلکہ فیض حمید صاحب تو تب آئی ایس آئی کے ڈائریکٹر جنرل بھی نہیں تھے, وہ تو کور کمانڈر پشاور جب تب تعینات تھے. تو ان کی ڈینائل کے بعد جناب مولانا صاحب اپنی بیان سے پھر گئے. انہوں نے ایک تو ڈی کلیریفیکیشن دی کہ نہیں جی فیض صاحب جو تھے وہ نہیں تھے, وہ میں نے غلطی سے کہہ دیا. اور پھر اس جنرل باجوہ کی سٹیٹمنٹ سے بھی ایک دم سے پلٹی ماری کہ وہ 2018 میں انہوں نے ہمارے ساتھ ریگنگ کی اور زبردستی جو ہے نا خان صاحب کو ہمارے پہ مسلط کر دیا. یہ مولانا صاحب کی ڈیولپمنٹ ہے. ٹرن مولانا صاحب دے دیتے ہیں یو ٹرن, بٹ ایک چیز کی انڈیکیشن ضرور کرتا چلوں کہ یہ جو آپس میں جو کوئلنس اور ایک کولیبریشن جو دیکھنے میں آ رہی ہے, جیسے اسد کیسر صاحب ملا ہے مولانا صاحب کے ساتھ, اور مولانا صاحب کی جو سٹیٹمنٹس تھی اور خان صاحب کی جو ڈائریکشنز تھی, یہ ایک طرف اشارہ کرتی ہے جس کے بارے میں انشاءاللہ آپ کو گائیڈ کیا جائے گا. اور تیسری جو ڈیولپمنٹ آج کی جو دیکھنے میں ملی وہ ہے کہ آج جو ہے نا جی ڈی اے نے ایک بہت بڑا مظاہرہ کیا ہے, اور جی ڈی اے نے جام شوروں میں بیسکلی اپنی یہ پاور اسٹرینتھ شو کی ہے اگینسٹ الیکشن ریگنگ. اور اس میں پیر پگاڑا صاحب نے بڑی انٹرسٹنگ کچھ بیانات دیے ہیں, کچھ ان کی سٹیٹمنٹس ہیں کہ جن کو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں. انہوں نے ایک تو یہ کہا کہ جو توشہ خانہ کیس اور اس طرح کے جو کیس خان صاحب پہ آپ نے مسلط کیے ہوئے, یہ بوگس کیس ہیں, یہ فضول کیس ہیں. خان صاحب نے کوئی چوری, اور اگر خان صاحب چور ہیں تو پھر ہم سب لوگ چور ہیں. بڑی سٹیٹمنٹ جو پیر پگاڑا صاحب نے دی, انہوں نے ان کی طرف سے بھی ایک کلیئرلی جی ڈی اے مطلب لیٹلی وہ بیان نہیں دے رہے تھے اور اوائڈ کر رہے تھے الیکشن سے پہلے ان چیزوں کو, پر اچانک سے میں نے پچھلے ولاگ میں بھی عرض کیا تھا کہ وہ ساری جو سیاسی جماعتیں جو خان صاحب کو آن بورڈ نہیں لے رہی تھی, ان کو سپورٹ نہیں کر رہی تھی پی ٹی آئی کے لیے کوئی بات, یہ کوئی اس طرح کی, وہ اچانک سے پی ٹی آئی کے حق میں آ گئیں, پی ٹی آئی کے خیمے میں آ گئی ہیں. ساری کی ساری جماعتیں چھوڑ کے پی ایم ایل این کو اور پیپلز پارٹی کو. تو مولانا صاحب کا جو ایک کوریلیشن جو بن رہا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ, یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. اس سے بڑی چیزیں جو نظر آ رہی ہیں, جن کے بارے میں پریڈکشن کی جا رہی ہے, وہ کی جا سکتی ہے. تو یہ تھا. اور عمران خان صاحب کے بارے میں ایک دفعہ پھر میں یہ کہنا چلوں کہ ایک بہت ہی خوبصورت عمران خان سامنے آیا ہے. دیکھیں پہلے بھی عرض کیا ہے کہ جب آپ ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں تو آپ بات کرتے ہیں حق دینے کی. تو اس حق میں پہلا حق یہ ہے کہ آپ کسی کے موقف کو سنیں, آپ کسی کی بات کو سنیں, چلیں آپ سنیں, اس پہ اپنا تجزیہ کریں, اس کی بات کی وزن کو تولیں, پھر آپ ڈیسیژن لیں. اگر آپ پہلے سے یہ کسی کے بارے میں یہ رائے بنا کے بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ بندہ چور ہے اور میں نے اس کی بات نہیں سننی, تو ہو سکتا ہے کہ اس میں بعض دفعہ کسی چور سے بھی اچھی بات مل جاتی ہے خان صاحب. تو خان صاحب کو یہ ہے کہ یہ بہت خوبصورت بات جو انہوں نے کی کہ یہ جو فتح مکہ والی بات انہوں نے کی کہ بالکل عام معافی میری اپنی ذات کے حوالے سے یا میری پارٹی کے حوالے سے جو ظلم زیادتی کی گئی یا جو روکا گیا الیکشن سے کنٹیسٹ کرنے سے, ایک پولیٹیکل پارٹی کو ڈپریس کیا گیا اپنی لائلٹیز چینج کرنے کا, تو وہ میں سب انشاءاللہ بلانے کو تیار ہوں, کیونکہ پاکستان کو ضرورت ہے خان صاحب کی. ایکچولی پاکستان کو ضرورت ہے ایک ایسے لیڈر کی کہ جس لیڈر کے نیچے یہ سارے لوگ اکٹھے ہو سکیں. جیسے احسن اقبال صاحب کی بات کروں, مجھے بذات خود وہ نون لیگ کا سیاستدان بہت پسند ہے, بہت ڈیڈیکیٹ بندہ ہے وہ, بہت ایک مچور بندہ. تو اس کا بیان یہ تھا کہ زیادہ, اور اس نے کلیریفائی کیا کہ یہ احسن اقبال صاحب نے
کہ یوتھ اور جو عوام ہے وہ اس وقت خان صاحب کے ساتھ ہے. اس طرح کی سٹیٹمنٹس کچھ اور بھی اشارہ ضرور کر رہی ہیں کہ یہ گورنمنٹ اور یہ پالیسی کس طرف جا رہی ہے، لیکن گورنمنٹ سٹل کٹھائی میں ہے. ابھی تک وزیر اعظم کی کوئی ڈیسیژن ابھی تک سامنے نہیں آئی اور سٹل انڈر پروسیس ہے یہ سارا سلسلہ. اور یہ سٹل اگر یہ لیٹ ہو رہا ہے تو اس کے بہت سارے اور بھی نتائج سامنے آئیں گے. اسٹاک مارکیٹ پہ اس کے نتائج سامنے آ رہے ہیں، ڈیلی لائف تھنگز میں، یوٹینسلز میں، ہاؤس ہولڈز میں، گروسریز میں، یہ چیزیں بہت جلدی سامنے آتی ہیں. اس کا جو امپیکٹ ہے وہ بہت تیزی سے سامنے آتا ہے. تو گزارش یہ ہے حکومت سے کہ جلد از جلد اپنا اس سلسلہ مقرر کریں. پلس یہ کہ ایک نئی ڈیولپمنٹ بہت تیزی سے جو ہو رہی ہے پی ٹی آئی کے حق میں، اس کے حوالے سے ایک ولاگ میں آپ سے شیئر کروں گا جلدی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اس چینل کا خیال رکھیں. پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بات کرتے رہیں، اپنے میں ڈیولپمنٹ لاتے رہیں، اور اس طرح کی جو ڈائریکشنز ہیں، کچھ تجزیے اور کچھ امپورٹنٹ نیوز، ہڈن نیوز، وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں. تو پلیز اس چینل کو بوسٹ کریں اور سبسکرائب کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.